अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज उस्मान सईद। कैसे हैं आप लोग? ठीक है, खैरियत से हैं। आज का जो वीडियो का टॉपिक है वो भाई बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और आप लोगों की रिक्वायरमेंट आपने थंबनेल से पढ़ी है। एडा कि तुसी शोर मचाया सी उहदे पिछे बाबा जी नाड़ां किवें कड्ढियां ऐ दस दिओ बस। जिहड़ी नाड़ां दे शौकीन ने ना बहुत नोटी ने और कोई मत शक नहीं है जी, हर बंदे को वेस्कुलर बॉडी पसंद है, मुझे खुद बड़ी पसंद है। तो इसके पीछे जो राज है ना, राज वो मैंने आप लोगों को आज बता देना। इसके लिए कौन सा स्पेशल बरूद लगाया गया या कौन सा स्पेशल टीका लगाया गया इस काम के लिए, क्योंकि हर बंदे को यही है। जिसको कुछ नहीं पता उसको टीकों का जरूर पता है कि जी बाबा जी अक्सर कमेंट भी आते हैं जी ना वार क्लेम्बिट्रोल पर सारा कुछ लेता है, ये तब बनी है। तो ये समझ लो कि आज मैंने वीडियो में वही बताना है कि मैंने इन नाड़ों के लिए कौन सा वाला टीका लिया। तो ये आप लोगों के साथ शेयर किया जाएगा और बाकायदा रियलिटी बेस बातें करूंगा, सारा कुछ समझा के A to Z। इससे पहले मेरा ख्याल है शायद आपको किसी ने इतनी डिटेल में ना बताया हो, क्योंकि मैंने बताया ना मोस्ट इंटरेस्टिंग टॉपिक है, रिक्वायरमेंट वाला टॉपिक है और हर एक की पसंद है इस पर। तो हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब माय यूट्यूब चैनल मान फिटनेस। और अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो बाबा जी घंटे को दबाएं, बेल आइकन को भी प्रेस करते जाएं और हम वीडियो को अपनी स्टार्ट कर देते हैं ताकि हमारा टॉपिक जो है वो कंटिन्यू हो सके और ख़त्म किया जा सके। ठीक हो गया? तो लो जी, बातें होगी ख़त्म। अब हम आते हैं अपने पॉइंट की बात पे। तो यार देखो, सबसे पहले मैंने आपको, जैसे भी मैंने आपको बताया कि मैं आपको A to Z डिटेल में समझाऊंगा। डिटेल में समझाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा? अपने कपड़े उतारने पड़ेंगे। टेंशन नहीं लेनी, कपड़े लाने की गल कर रहे हैं, वो क्यों उतारने पड़ेंगे? पहले मैं आपको बॉडी सारी कंडीशन दिखा दूंगा कि किस किस तरह से किस किस पॉइंट पे वेन्स नजर आ रही हैं, कितनी ज्यादा नजर आ रही हैं, और ये बॉडी की कंडीशन दिखाना क्यों आप लोगों के लिए जरूरी था, वो मैं आपको दिखाने के बाद सारा समझाऊंगा। ठीक हो गया? तो आए फिर हम शर्ट उतारते हैं अपनी। ये मैं माइक नू ला लवां, इस तो पहले भावें कितने डिग के है जरा ना काम ना हो जाए। तो जी माइक आ जा थले, ये माइक असीं ला लिया। भाजी तुसीं भी खलो जाओ होण, जरा तुहाडा खलोना बंद है, नहीं तो फिर बड़ा काम खराब होएगा। लो ठीक है, ये हमने उतार दी थी शर्ट उतार देते हैं। ट्राउजर भी ला देंगे, ट्राउजर भी ला देंगे, हाँ, क्योंकि समझाना ज़रूरी है। तो माइक बोल रहे नहीं बोल रहे, समझाना ज़रूरी है और दिखाए बगैर समझाया नहीं जा सकता। क्योंकि देखो, लोगों ने बहुत आप लोगों को बताया होगा, यकीनन मेरे से पहले भी आप वीडियोस काफ़ी देख चुके होंगे, बट इस तरह से समझाने का तरीका नहीं होगा। और अगर अभी भी समझ ना आई तो फिर आप सिर्फ टीकों पर रहोगे। हाँ, नो डाउट यार, इनहेंस बॉडी बिल्डिंग है, बॉडी बिल्डिंग इनहेंस्ड ही है, बट समझना भी ज़रूरी है कि इनहेंस्ड किस लेवल पर जाकर होती है और कैसे होती है। हाँ, तो हम असी अपने पॉइंट ते आनी गल्लां बाद चों करांगे। ठीक है? ए मैं ला देना जी, ए लो जी, ए मैं हो गया इस टाइम कपड़ों से बाहर। ठीक है जी, अभी मैं थाइस की ट्रेनिंग करके रुका हूँ। अब ये मेरी देख लो बॉडी की कंडीशन। अब आपने हर चीज़ को समझना है कि मैं समझाना क्या चाहता हूँ। उस्ताद जी मेरी बॉडी नज़र आ रही, चेस्ट अपर नज़र आ रही। अब आप थोड़ा सा और करीब आ जाएं, मेरे और करीब आ जाएं, और करीब आ जाएं। अब ये देखें, ये हैं वो वेन्स, देख रहे हैं, जिनके पीछे आप हैं शदाई। ठीक है? ये वाली, जिनको देख के आपके मुंह में आता है पानी के ये वेन्स कैसे आई हैं। नज़र आ रही हैं? वैसे नहीं आ रही, मैं क्योंकि पंप तो कीता कोई नहीं है। तो बहरहाल ये वो वेन्स हैं जिनको देख के आप आते हैं जी यार बस ऐसी वेन्स चाहिए। ये तो हो गई ये। अब आप इस चीज़ को समझो, ये देखो, इधर आओ, देख रहे हो ना, ये स्किन देख रहे हो, ये चीज़, ये स्किन देख रहे हो, यहाँ से देखो ये स्किन कितनी पतली है। ठीक है? अब ये इवन के पेट के ऊपर भी वेन्स निकली हुई हैं। ठीक हो गया? अब ये आ गया। इसी तरह ही अब ये बैक पे आ जाओ। अब ये बैक की स्किन फ्रंट की निस्बत थोड़ी सी मोटी है। ठीक है? हालांकि मस्कुलर तो है बट मोटी है। अब इसके ऊपर इतनी वेन्स डीप नज़र नहीं आ रही, अगर जे आ रही हैं तो मैनू तुसी बाद चो फिर दस देना, जितनी एक ये शोल्डर और चेस्ट के ऊपर नज़र आ रही हैं। दो चीज़ें होंगी। अब आ जाओ तीसरी पे। अब ये मेरी थाइज है। ठीक है? अभी आप थाइज के ऊपर वेन्स देख लो, हालांकि बॉडी बिल्डर्स के बाबा इतने मोटे मोटे गुच्छे लगे होते हैं। अब मेरी वेन्स थाइज के ऊपर इतनी खास नहीं है, उसकी भी रीज़न बताता हूँ। अब ये देखो स्किन, यहाँ से भी स्किन है थिक, मोटी हुई हुई है अभी। ठीक है? ये चीज़ यानी कि ये वाली कहाँ तक आ गई, लेकिन ये अभी उस तरह से नहीं आई। ये चीज़ आ गई, कुछ समझ आई? नहीं समझ आई। अब मैं आता हूँ अपने पॉइंट पे। ठीक हो गया? पॉइंट पे आना से मैं ज़रा कपड़े पा लूँगा, पहले ठहर जाता हूँ समझाना मैं 1 मिनट। ये पॉइंट की बातें जो है ना, आपको
پریکٹیکلی سمجھانا بہت ضروری تھی کہ یہ جو وینز آتی ہیں نا میرے بھائی، یہ ہر جگہ پر نکالنے کے لیے آپ کو کیا کرنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے، تھوڑی سی آواز خراب ہوئی ہوگی لیکن ابھی میں وہ جو ہے نا مائک کر کے بھی صحیح کر دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں. بال بھی باندھنا ہوا ہے، میں بالوں کے چکروں میں پڑ گیا، اس نے مجھے بڑا کام خراب کر دیا. تو جی اب آ جاؤ جی، اب آ جاتے ہیں ہم اپنے پوائنٹ کی جس کو ہمیں سمجھنا ہے. اس کو کہتے ہیں بھائی سپورٹ ڈیڈکشن. اب میری جتنی ایک باڈی اپر شریڈ ہے اتنی میری لوئر شریڈ نہیں ہے، لیکن میں کیا سپورٹ ڈیڈکشن کر سکتا ہوں؟ کیا مجھے اپنی تھائز کو بھی اتنا نچوڑنا ہے کہ میری اپر جیسی وینز لوئر میں آ جائیں؟ نہیں ہو سکتا ایسا. اس کے لیے مجھے کیا کرنا پڑے گا؟ فیٹ ڈراپ کرنا پڑے گا، فیٹ لاس پر مزید جانا پڑے گا. یعنی کہ پوائنٹ پہ جب آؤ تو سمجھو یہ کہ جب تک آپ کی باڈی کا فیٹ پرسنٹیج ڈاؤن نہیں جائے گا یہ ویسکولیرٹی نظر نہیں آئے گی. یہ سارا پریکٹیکل سمجھانے کا جو مین پرپز ہے نا وہ یہ ہے آپ کو بتانا کہ باڈی کا فیٹ پرسنٹیج ڈراپ کرو گے، اس کے بعد واٹر ڈراپ. اس ٹائم میں نے واٹر ڈراپ کوئی نہیں کیا ہوا، واٹر ڈراپ میں بھی میرا ٹائم ہے، میرا کمپٹیشن میں کچھ دن پڑے میں کافی، تو میں نے بھی واٹر ڈراپ نہیں کیا ہوا، یہ صرف فیٹ ڈراپ کیا ہے جو کچھ آپ کو نظر آ رہا ہے. یعنی کہ مطلب کیا آ گیا کہ آپ کو فیٹ ہی لاس کرنا پڑے گا اگر آپ کو ویسکولر باڈی چاہیے. اب آتے ہیں جی یہ فیٹ لاس کیسے ہوگا؟ اور فیٹ لاس کرنے کے لیے آپ کو پراپر جانا پڑے گا ڈائٹ پہ. پروٹین رچ ڈائٹ لینی پڑے گی، کارب سائیکل کرنا پڑے گا، واٹر سائیکل کرنا پڑے گا، واٹر کو سمجھنا پڑے گا، کیلریز کو سمجھنا پڑے گا، اس کے بعد ہوگا. یہ تو ہو گئی آپ کو ڈائٹ کا بھی. اب ظاہر سی بات ہے وہ کہیں گے جی فٹافٹ اس جگہ پہ آؤ کہ جو آپ بات کر رہے تھے. نو ڈاؤٹ ڈیفینیٹلی میں کوئی نیچرل باڈی بلڈر نہیں ہوں، میں ایک پروفیشنل ہوں، اور میں بار بار یہی کہتا ہوں کہ میں پروفیشنل باڈی بلڈر ہوں. سمجھا کرو کمپیٹیٹیو باڈی بلڈنگ نیچرل نہیں ہے. تو اب اس کام کے لیے جو انہینس کرنے کے لیے باڈی کو ساری چیزیں یوز کی جاتی ہیں، نو ڈاؤٹ میں نے بھی یوز کی ہیں اور سبھی کرتے ہیں، وہ بھی اپنی جگہ پر کام کرتی ہیں. لیکن کوئی ایسا اسپیشل انجیکشن، کوئی ٹیبلٹ، کوئی میڈیسن خاص طور پر یہ سوچ کے نہیں لی جاتی کہ بابا اے میری ناڑا نو پھلائے گی. یہ جو لوگوں کے ذہنوں میں ہے نا، میں خود بچپن میں تھا، مجھے اچھی طرح یاد ہے، اکثر لوگوں کی میں نے وینس دیکھ رہی نا وہ ٹھڈی موٹی ہونی، پھر پتہ کی سننا اینے گھوڑے دے ٹیکے لائے نے. وہ ہے کیڑا گھوڑے دا ٹیکا آ گیا جڑا سانوں نہیں سمجھ آ رہی گھوڑے دا ٹیکا کیڑا ہے. اور یہ جتنے بھی اسٹیرائڈز ہیں نا یہ اینیمل اور ہیومن دونوں یوز میں ہیں. ہے بھی ہو سکتا ہے وہ گھوڑے دے نال رہندا ہوئے وہی گھوڑے دا ٹیکا لاندا ہے. تو سمجھیں آپ ہیومن اور کیا نام ہے اینیمل یوز کے ہوتے ہیں، اور جو گھوڑوں کے ٹیکے لگائے جاتے ہیں ایسا کچھ نہیں ہے. جو اسٹیرائڈز انسانوں کے لیے وہ ہیومن ہے، لیکن ہاں اب تھوڑی اور بہت زیادہ ورائٹیز آ چکی ہوئی ہیں کہ اب ہیومنس کے لیے الگ سے بنائے جا رہے ہیں، نو ڈاؤٹ، کیونکہ اب انڈسٹری بہت ڈیولپ ہو چکی ہوئی ہے. تو بتانے کا آپ کو مقصد کیا ہے کہ یار اگر آپ یہ چیز سوچ کر کوئی میڈیسن یا کوئی چیز لے رہے ہو کہ آپ کی ویسکولیرٹی کو انہینس کر دے گی تو یہ سب جھوٹ ہے. ہاں جتنی بھی پروڈکٹس یوز کی جاتی ہیں ان کو یہی مائنڈ میں رکھا جاتا ہے کہ یار یہ میرے فیٹ لاس میں کرے گی ہیلپ. جتنا زیادہ فیٹ لاس ہوتا چلا جائے گا اتنا ہی زیادہ آپ کی باڈی گرو کرے گی، آپ کی باڈی کا فیٹ پرسنٹ جو ہے وہ ڈاؤن ہوگا اور آپ کی ویسکولیرٹی انہینس ہوتی چلی جائے گی. کچھ سمجھ آئی؟ اتنا کہ پریکٹیکل ڈیٹیل میں سمجھا دیا آپ کو. اگر پھر بھی سمجھ نہ آئے تو پھر نہیں سمجھ آ سکتی تھانوں. اور رہی بات یہی کہ نیچے آپ اکثر لوگوں کے آ رہے کہ آپ اپنا سائیکل وغیرہ بھی شیئر کریں، تو انشاءاللہ میرا کمپٹیشن کمپلیٹ ہونے تو میں آپ لوگوں کے لیے پوری سیریز بنا دوں گا اسٹیرائڈس کی، اس کی ٹینشن نہ لو. کیوں؟ کیونکہ میرا مقصد یہی ہے آپ لوگوں کو ایجوکیٹ کرنا کہ سمجھ جاؤ، اور مجھے دیکھ کے یا کسی بھی باڈی بلڈر کو دیکھ کے اس کے والی کوئی کام نہ کرو. اگر آپ کمپیٹیٹیو باڈی بلڈنگ کرتے ہو تب تو اس کا نالج ضرور لو، ادروائز کوئی چکر نہیں ہے. اور کوئی ویڈیوز دیکھ کے ٹھوکا ٹھوکی نہ کرنی شروع کر دو. پروپر اگر جا کے کمپیٹیٹیو باڈی بلڈنگ کرنی ہے تو بھائی کسی انڈر گائیڈنس رہ کے ٹریننگ کرو، اس کو سمجھو، ڈائٹ لو، ہر چیز سمجھو. پھر ٹرینر اگر آپ کی سمجھ میں آتا ہے تو اس کی بات میں آ کر جو کچھ بھی یوز کرنا چاہتے ہو اٹس اپ ٹو یو. یہ بھی ذرا کنفرم کرتے ہیں، بہت سارے میسج آتے ہیں کہ کلمبی ڈرول یوز کر لیں. ہاں ابھی کتنے لوگ مجھے کہتے ہیں جی بہت سارے آتے ہیں، نہیں ایک نہیں آتا، بہت سارے میسج آتے ہیں کہ اسٹیرائڈس کا پوچھتے ہیں کہ آپ مجھے بتا دیں. بھائی میں آپ کو کیسے بتا دوں کہ کون سی چیز یوز کرنے والی ہے یا نہیں، اور مجھے کیا پتا آپ کیا کر رہے ہو کیا نہیں کر رہے. میں بھی کہہ لوں اے کر لو او کر لو او کر لو. وہ
اس طرح نہیں بتاتا, نہ میں نے کسی کو بتایا کبھی, نہ میں بتاتا ہوں. کیوں؟ کیونکہ جب مجھے ایک انسان کا پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے, کب سے لے رہا ہے, کب سے نہیں لے رہا, ایویں میں انہوں مشورے دے جی وہاں لے رہا ہے وہ لگا, تو مجھے ایسے میسیج نہ کیا کرو. ہاں یا تو آپ میری پراپر اس میں چل رہے ہو, گائیڈنس میں چل رہے ہو, یا آپ میرے پاس ٹریننگ کر رہے تھے تو مجھے آپ کے بارے میں کچھ پتہ ہوگا نا. ادروائز آپ یہ کام اپنے ٹرینر سے پوچھا کریں جس کے پاس آپ وہ کام کر رہے ہیں. یہ سارا کچھ ہو گیا. ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک شیئر کمنٹ کیجئے, اور ویسکولر باڈی لینے کے لیے پراپر ڈائٹ کرو, پراپر ورک آؤٹ کرو. فیٹ لاس جب ہو جائے گا تو انشاءاللہ ناڑوں کے گچھے کے ہر طرف ناڑی ناڑ ہوگی, ناڑی ناڑ. ملتے بندہ غائب ہو جائے ناڑ رہ جائے گی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. ہاں جی بولو کہندے استاد جی اپنے لانا دا خدا دا خوف کھاؤ, ویسکولیرٹی بن رہی ہے, تسی نیوٹیٹی دے چکراں چ نہ پاؤ. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.